بیاد خون شهیدان بنام آزادی، کریں گے دل سے صدا احترام آزادی. ہم نے آپ لوگوں کے لیے اس کے علاوہ بہت ساری پرفارمنس رکھی ہوئی ہیں. میجک شو جو کہ لاسٹ ایئر جب ہم نے کروایا تھا تو بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی، بچوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا تھا اس کو. ویسے تو ہم نے تھوڑا سا اس کو بعد میں بلانا تھا، لیکن انہوں نے کہیں دوسرے شو پہ جانا ہے، تو ابھی ہم ان کو ذرا بلانے جا رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے. میجیشین تو وہ آپ کے لیے پرفارم کریں گے، اس کے بعد پھر ہمارے پاس یہاں پہ سیالکوٹ کے کافی زیادہ ٹیلنٹڈ سنگرز ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ پرفارم کریں گے. تو اس سے پہلے میں یہاں پہ بلانا چاہوں گا ہمارے جو میجیشین ہے، جو گوجرانوالا آرٹس کونسل کی جانب سے ہمیں یہاں پہ انہوں نے جوائن کیا ہے. آپ کی بھرپور تالیوں میں، کیونکہ ان بچوں کے لیے پرفارمنس لے کر آئے ہیں گوجرانوالا سے، کیونکہ یہ بچے اس طرح کے ایونٹس کو بہت مس کرتے ہیں اور اس طرح کے ایونٹس کو انجوائے نہیں کر پاتے. اسی لیے سندرس فاؤنڈیشن اس طرح کے ایونٹس آرگنائز کرواتا ہے، وہ سب کچھ ایک ہی ایونٹ میں مرچ کر کے بچوں کے لیے پیش کرتا ہے. کیونکہ وہ بچے سارا سال انہیں خوشیوں کا انتظار کرتے ہیں، وہ بچے سارا سال انتظار کرتے ہیں کہ یہاں پر ان کے ساتھ بہت زیادہ فن ہوگا. تو آپ کا جوش و خروش ان بچوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے.
Thank you.